سے ہوئی ابتدا بسم اللہ، انہی کے دم سے ہوئی ابتدا بسم اللہ، اور انہی نے نقطہ دیا زیر با بسم اللہ۔ درود ارشاد فرمائیے محمد انوال محمد۔ انہی کے گھر میں ہے خیر الانام صلی اللہ، اور پسر نبی کا ہے قائم مقام صلی اللہ، اور کسے نصیب ہے یہ احترام صلی اللہ، کہ ان کے خرد ہیں سارے امام صلی اللہ۔ اور یہ بیت جو ہے اس کو خاص طور سے ملاحظہ، معاف ہو یہ بھی اگر نہیں مومن، خطا معاف ہو یہ بھی اگر نہیں مومن، تو پھر جہاں میں کوئی بھی بشر نہیں مومن۔ ایک درود ارشاد فرمائیے محمد انوار۔ کہاں ہے تنگ نظر ہم سے بھی تو آنکھ ملا، ہے ان کے کفر کا دعویٰ تو کچھ ثبوت ملا، کوئی تو رسم جہالت کی ان کے گھر میں دکھا، بتوں کے آگے جھکا ان کا سر، سر اپنا جھکا۔ یہ بیت خدا کے نور پہ، او خاک ڈالنے والے خدا کے نور پہ، او خاک ڈالنے والے یہ بشکن کو ہیں گودی میں پالنے والے۔ درود ارشاد فرمائیے اللہم صلی اللہ محمد والے رسول۔ ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، ثواب دی سے تنظیم عام کرتے ہیں، اور سحر کو اٹھتے ہی اول یہ کام کرتے ہیں، انہیں نماز سے پہلے سلام کرتے ہیں۔ اور یہ بیت، نبی اگر کسی کافر کا یوں سلامی ہے، نبی اگر کسی کافر کا یوں سلامی ہے، تو پھر ضرور نبوت میں کوئی خامی ہے معاذ اللہ۔